نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، آمين يا رب العالمين. ہم نے جہنم کے بارے میں اور جنت کے بارے میں، دونوں کے بارے میں الحمدللہ کچھ تھوڑا جانا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کے اندر جنت کا شوق پیدا ہوا ہوگا اور کچھ جہنم کا خوف پیدا ہوا ہوگا. ایک حدیث جو ہمیشہ مجھے تو بہت زیادہ ڈراتی ہے، میں آپ لوگوں کو ڈرانا نہیں چاہتی، مگر حقیقت حال یہی ہے. صرف یہ چاہتی ہوں کہ آپ کو حقیقت معلوم ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں بہت ہی کم عورتیں داخل ہو سکیں گے، جس طرح کووں میں سرخ چونچ اور سرخ پاؤں والے کوے بہت ہی کم ہوتے ہیں. یہ بحقی کی روایت ہے، یعنی عورتیں جو ہیں کم جنت میں جائیں گی. اور پہلے بھی آپ کو ایک حدیث بیان کر چکی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ تعداد عورتوں کی جہنم میں دیکھی تھی. یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم سے کوئی، نعوذ باللہ، کوئی اللہ تعالیٰ معاف کرے، کوئی ہم سے دشمنی ہے کہ زیادہ وہاں جائیں گی. بات یہ ہے کہ عورتیں کوئی نہ کوئی ایسے کام کرتی ہیں جس کی وجہ سے یعنی ان کا ٹھکانہ جہنم بن جائے گا. اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والا نہیں ہے، وہ اپنے بندوں پہ کبھی ظلم نہیں کرتا، مگر کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہے نا. اس لیے ہمیں اتنا زیادہ کیئرفل ہونا چاہیے کہ جب ہم نیکیاں کرنے والے ہیں تو انشاءاللہ ہم گناہوں کو چھوڑنے والے بھی بنیں. یہ نہ ہو کہ ساتھ ساتھ اپنے گناہوں کو وائپ آؤٹ کرتے جائیں، نیکیوں کو وائپ آؤٹ کرتے جائیں اور گناہ لکھے چلے جا رہے ہیں. کیونکہ جیسے نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، اس طرح کئی گناہ ایسے ہیں وہ نیکیوں کو مٹا دیتے ہیں. تو ہم نے جو بات کی تھی جنت کی، جہنم کی، وہاں پہ ان دو ٹھکانوں کے علاوہ ایک اور ٹیمپریری جگہ بھی ہے، ایک ویٹنگ روم بھی ہے، جس کا ذکر سورہ اعراف میں آتا ہے، جو جنت اور جہنم کے درمیان ہے، اس کو اعراف کہتے ہیں. اگر آپ آٹھویں پارے میں دیکھیں، یہ آیات ہمیشہ بہت ہی زیادہ غور طلب رہی ہیں، کیونکہ ہمارے ذہن میں شاید یہ نہیں رہتا کہ جنت جہنم کے علاوہ ایک ایسی جگہ بھی ہے جہاں بھی لوگ بہت کرب میں ہوں گے، بڑے مشکل میں ہوں گے. کچھ لوگوں کو وہاں پہ بھی رہنا پڑے گا. کتنا عرصہ، یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. پر آپ کے سامنے یہ آیات بیان کرتی ہوں، آٹھویں پارے میں ہے، آیت 40 سے میں پڑھنا چاہتی ہوں آپ کے سامنے. بے شک وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو اور انہوں نے تکبر کیا ان سے، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے، یعنی ان کی روحیں آسمان کی طرف الاؤڈ نہیں ہوں گی کہ وہ اللہ کے عرش کے سامنے جا کے سجدہ کریں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی آیات کو نہیں مانا تھا، ان سے تکبر کیا تھا، ان کو اس قابل نہیں سمجھا کہ یہ کوئی قابل عمل ہے، یا ان کو ایسی ڈراوے کی باتیں ہی سمجھا، ان کو ریجیکٹ کر دیا. اور وہ داخل نہیں ہوں گے یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے، جو کہ ناممکن. اور اسی طرح ہم مجرموں کو جزا دیتے ہیں، ان کے لیے جہنم میں بچھونا ہے، جہنم میں سے ان کے اوپر بھی اوڑھنا بھی اور بچھونا بھی، کس کا ہوگا؟ آگ کا.
میٹرس کی جگہ بھی آگ اور کمبل کی جگہ بھی آگ. کبھی گرمیوں میں بجلی چلی جائے تو سونا محال ہو جاتا ہے. اپنے ملکوں کو یاد کریں. اور کہاں یہ کہ اوپر بھی آگ اور نیچے بھی آگ تو کوئی سو سکتا ہے؟ کبھی آپ نے ایسا کھانا بنایا جس میں نیچے بھی آگ رکھی ہو اور اوپر بھی رکھی ہو آگ میں دبا کے؟ سوچیں کہ جو لوگ اللہ کی آیات سے تکبر کرتے ہیں وہ تو اپنے آپ کو اپنی عقل کو بہت بڑا سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں کو چھوٹا سمجھتے ہیں. ان کا یہ انجام ہے کہ اوپر بھی آگ ہوگی اور نیچے بھی آگ. اگر ہم لائٹ چلے جانے پہ نہیں سو سکتے تو اوپر نیچے آگ کو کون برداشت کر سکتا ہے؟ اسی طرح ہم ظالموں کو جزا دیں گے اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے ہم کسی جان پر اس کی وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے. یہی لوگ جنت کے ساتھی ہیں, وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. اور ہم نکال لیں گے جو ان کے سینوں میں غل میں سے جو بھی گندگی دلوں کی ہے وہ اللہ تعالیٰ کھینچ لیں گے. جیسے میں نے آپ کو کہا تھا جنت میں جانے سے پہلے ایک نہر ہے جس میں غوطہ دیا جائے گا اور ساری یہ دل کی تنگیاں قدورتیں کینے جو تھوڑے بہت رہ گئے ہوں گے, کوئی غلط فہمیاں ہوں گی کوئی کچھ, وہ سب ختم کر دی جائیں گے. ایسی جنت جس کے نیچے بہتی ہیں نہریں, اور وہ وہاں جا کے کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا, ساری تعریف اس ذات کے لیے جس نے ہماری رہنمائی کی اس کے لیے. اور ہم تو ہدایت نہ پا سکتے تھے اگر نہ اللہ ہمیں ہدایت دیتا. البتہ تحقیق آئے رسول ہمارے پاس حق لے کر اور وہ پکارے جائیں گے, ان کو ندا دی جائے گی. یہ ہے جنت جس کے تم وارث بنائے گئے اس وجہ سے کہ تم عمل کرتے تھے, تم دنیا میں عمل کر کے آئے. اور وہ پکاریں گے, جنت والے پکاریں گے جہنم والوں کو. یہ بات سمجھنے کی اب یہاں سے کہ جنت والے جہنم والوں سے بات چیت کریں گے اور ان سے کہیں گے تحقیق ہم نے تو پا لیا جو ہم سے وعدہ کیا تھا, ہمارے رب نے اس کو بالکل سچ پایا. دیکھیں جو آپ کو باتیں میں نے جنت کی بتائی تھی کل, ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں یہ بات آئے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہوگا, ایسے تو لگتا ہے مطلب ٹو گڈ ٹو بی ٹرو والی بات لگتی ہے. پتہ نہیں کیسے ہو سکتا ہے اس طرح کی چیزیں ہوں, یا شاید اس کو لگے کہ ایسے باتیں ہی ہیں. نہیں, وہ وہاں پہ جب پہنچیں گے نا تو تب وہ کہیں گے جہنم والوں کو کہ ہمیں جو ہم سے وعدے کیے گئے تھے واقعی جس طرح ہمیں بتایا گیا تھا نا کہ جیسے جنت ہوگی اور اعمال کے بدلے میں یہ ملے گا, ہم نے تو بالکل سچا پایا کہ ہمارے رب نے بالکل سچا وعدہ کیا تھا. تو پوچھیں گے ان سے فَحَلْ وَجَدْ تُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا, تو کیا تم نے بھی وہ سچ پایا جو تمہارے رب نے تم سے وعدہ کیا تھا؟ تمہیں بھی وہی ملا جو جس طرح سے تمہیں بتایا گیا تھا, جس کا وعدہ کیا گیا تھا؟ قَالُوا نَعَمْ, وہ کہیں گے ہاں بالکل. تو پکارے گا ایک پکارنے والا, کیا کہے گا؟ لعنت ہے ظالموں پر, اللہ کی لعنت ہے ظالموں پر, وہ جو روکتے تھے اللہ کے راستے سے اور اس کے راستے میں ٹیڑھا پن تلاش کرتے تھے اور آخرت کے انکاری تھے. انہوں نے زندگی بھول کے گزاری, آخرت کو بھولے رہے, اللہ کے راستے سے دوسروں کو بھی ہٹاتے رہے, وہ تو ہٹے ہی ہوئے تھے. اور یہ ہے اب آراف کا ذکر, وَبَيْنَهُمَا حِجَاب, اور ان دونوں کے درمیان ایک دیوار ہوگی. وَعَلَى الْآرَاف, آراف پہ وہ بلندی پہ ہوگی وہ دیوار, اس پہ کون لوگ ہوں گے؟ اب ظاہر ہے جب اعمال نامے تولے جائیں گے, نیکیاں اور بدیاں تولی جائیں گی, اتنی مخلوق ہے ان میں کوئی ایسے بھی تو ہوں گے, کوئی مسلمان, کافر کی نہیں بات کر رہے, مسلمان ایسے ہوں گے, کیونکہ کافر تو سیدھا ہی جہنم میں چلا جائے گا, اس کی تو تلنی ہی نہیں ہے نا, نیکیاں بدیاں اس کی کیا تلیں گی, اس کی نہیں تلنی, یہ مسلمانوں کی ہی تلیں گی یا منافقوں کی جو اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے تھے. تو مشرکین کافروں کا تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے نا,
अब तो ली गई, अब कुछ कोई ऐसा भी तो होगा कि जिसकी नेकी और बदी बराबर हो जाए, बिल्कुल इक्वल हो गई। एक नेकी ज्यादा हो जाती तो जन्नत में चला जाता, एक गुना ज्यादा हो जाता तो जहन्नम में चला जाता, लेकिन इत्तेफाक से दोनों ही बिल्कुल बराबर। अगर नेकियां उसने बड़ी बड़ी की हैं तो गुनाह भी बड़े बड़े किए थे, या अगर नेकियां इतनी नहीं की तो गुनाह भी नहीं इतने किए होंगे, बिल्कुल इक्वल आ गया। तो ये लोग एराफ पे बैठे होंगे, ये वहां पे वेट कर रहे होंगे अब कि अल्लाह ताला हमारे लिए क्या फैसला करता है, क्योंकि एक नेकी की कमी की वजह से ये जन्नत में जाने से रुक गए, और एक नेकी एक बुराई की कमी की वजह से ये जहन्नुम में जाने से रुक गए। तो अल्लाह ताला ने तो इंसाफ करना है ना, अब तो ले गए अमाल, अब ये यहाँ पे अराफ पे बैठे हुए तो ये बैठे होंगे, एक आड़ है ये जन्नत और जहन्नुम के दरमियान, इस पे कुछ लोग होंगे वो हर एक को जन्नत वालों को भी पहचानेंगे उनके चेहरों से और जहन्नुम वालों को भी। क्यों किस तरह पहचानेंगे, उनकी अलामतें ही ऐसी होंगी पता ही चल जाएगा, और वो पुकारेंगे जन्नत वालों को सलाम हो तुम पर। वो इसमें दाखिल तो नहीं हुए होंगे लेकिन उम्मीद रखते होंगे अल्लाह से। ये मैं आपको बात कहना चाह रही हूं कि जब हम कोई नेकी करते हैं ना तो उसके बाद बड़े आराम से बुराई कर लेते हैं, किस जोम में कि आखिर हम इतने अच्छे भी तो काम कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, जाने दो ये भी चली जाएगी, बुराई कर भी ली इतनी सी तो क्या फर्क पड़ गया, आखिर इतनी तस्बीहात कर रहे हैं, इतना कुरान पढ़ रहे हैं, इतने रोजे हमारे अच्छे गुजर रहे हैं, इतनी हमारी तहज्जुदें हो रही हैं, इतने कयामुल लैल हो रहे हैं, हम तो इतना कुछ कर रहे हैं, अगर ये भी थोड़ा बहुत कर लिया तो चलता है भाई, इतनी भी रिजिड होने की जरूरत नहीं, अब कोई बात नहीं। तो हम अपनी नेकियां दुनिया में ही बराबर करते जाते हैं, दुनिया में बराबर होती जा रही हैं। तो जरा तसव्वुर में लाएं खुद को अराफ पे, अगर इन्हीं तीन जगहों में से कहीं होंगे ना हम, अल्लाह ताला रहम फरमाए, अल्लाह ना करे जहन्नुम में हूं, लेकिन जहन्नुम एक जगह, एक जन्नत है और एक अराफ है। अगर वाकई खुद को अराफ पे खड़ा करके देखें, इंतजार की कैफियत कितनी मुश्किल होती है, हमसे इंतजार यहाँ पे थोड़ी देर के लिए नहीं होता, लाइनों में खड़े होना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो वहां पे जहां पे अभी पता ही नहीं है किधर जाना है, पता नहीं क्या अंजाम बने, वहां पे राह पे खड़े रहना और इंतजार करना वो कितना मुश्किल होगा, और कितनी हसरत होगी कि इतनी सी भी नेकी में ज्यादा ले आती तो क्या फर्क पड़ जाता, अरे इतना सा तो ज्यादा मैं कर लेती, चलो किसी को मुस्कुरा के ही देख लेती, सदके का अजर मिल जाता, सलाम ही कर लेती किसी को, एक सलाम ज्यादा बढ़ जाता मेरा तो नेकी, क्योंकि इतनी इतनी, ये ना समझे कि बड़ी बड़ी नेकियों की कोई जरूरत, इतनी इतनी नेकी भी तुलेगी कि हदीस में आता है कयामत के दिन सुआबा के बराबर, यानी जू के अंडे के बराबर भी वजन तोल लिया जाएगा, इतना सा, इतना वेट सेंसिटिव होगा वो मीजान कि जिसमें जूं का अंडा कितना होता है, लीक जिसको कहते हैं, नजर भी नहीं आती वो, तो जिसको थोड़ी बहुत नजर कमजोर हो उसको तो बिल्कुल ही नहीं पता चलता, उसके बराबर भी अमल तुल जाएगा, उससे भी मीजान में फर्क पड़ जाएगा, उससे भी एक तरफ का पलड़ा थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। तो आप मुझे बताइए कितनी हसरत होगी अराफ वालों को कि अल्लाह हम इतनी सी तो निकी और कर लेते, कि इस वक्त हम भी जब वो देख रहे होंगे वहां से कितनी हसरतें होंगी, जन्नत वाले नियमतों में और खुशियों में और बागों में और नहरों के पास बैठे में, देखिए वहां पे अंजाम कितने डिफरेंट है ना, एक तरफ नियमतें, एक तरफ बागात हैं, एक तरफ खुशियां हैं, एक तरफ हर तरह की सहूलतें आराम है उनको भी वो देख रहे हैं, और दूसरी तरफ
آگ ہے، پیپ ہے، خون ہے، چیخو پکار ہے. خود سوچیں جب وہ دونوں طرف کو دیکھ رہے ہیں ان کے حال کیا ہوں گے. تو یہ کوئی چھوٹا موٹا انتظار نہیں ہے، یہ وہ انتظار ہے جو ایک طرف رسوائی دیکھ رہا ہے کہ کسی کل چین نہیں ہے، اور موت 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 پکار رہے ہیں، ہائے مر جائیں ہائے مر جائیں، اور دوسری طرف آرام ہی آرام دیکھ رہے ہیں. وہ تو دونوں طرف کی سین دیکھ سکتے ہیں نا. سوچے اس وقت ان کی حالت کیا ہوگی. وہ اللہ سے امید تو رکھتے ہوں گے کہ اللہ ہمیں جنت میں داخل کر دے، لیکن کوئی چیز بھی یقینی نہیں. اور دوسری بات یہ کہ پتہ بھی ہو نا انسان کو کہ اس کی بچت ہو جائے گی، پھر بھی کتنا ڈر لگتا ہے کہ اللہ ایک ذرے کے برابر بھی اگر یہ چانس ہے کہ ہمیں جہنم میں نہ ڈال دیا جائے. تو وہ تو اوپر سے بیٹھ کے ان کا انجام دیکھتے ہیں. وہ کہتے کہ بیمار کو دیکھ کے جو اس کے گھر والے ہوتے ہیں بےچارے اس سے بھی زیادہ اذیت میں ہوتے ہیں نا. اور یہاں پہ تو یہ حال ہے کہ اوپر سے دیکھ رہے ہیں ایسی تکلیف میں لوگوں کو، تو ان کا اپنا کیا حال رہے گا. تو وہ جنت والوں کو سلام کریں گے، دیکھ رہے ہوں گے کتنی امیدیں ہوں گی اور کتنی حسرتیں ہوں گی. اور جب وہ ادھر کو دیکھیں گے دوسری طرف ان کی نگاہیں جائیں گی آگ والوں کی طرف، ہے ڈر جائیں گے، کہیں گے ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، اللہ ہمیں ان میں سے نہ کرنا اس ظالم قوم میں سے. لیکن اس وقت کی دعائیں قبول ہوں گی کیا؟ نہیں، اس وقت دعائیں قبول ہونے کا وقت ختم ہو چکا. یہ تو دنیا میں ہی کرنی ہے، یہ ان کی فریاد ہے عراف والوں کی کہ اللہ اس اذیت ناک زندگی میں نہ ڈالنا، یا اللہ اس چیز سے بچا لے. ادھر کو دیکھتے ہیں تو خواہش کرتے ہیں کہ اللہ اس میں چلے جائیں، ان کو سلام کرتے ہیں. ادھر کو دیکھتے ہیں تو ڈر جاتے ہیں. اب وہ کہیں گے وہاں سے، پہلے جنت والوں کو انہوں نے یہ کہا سلام، اور جہنم والوں کو کہیں گے، ان کے بھی علامتوں سے پہچانتے ہوں گے، ان کو کہیں گے اب وہ کہاں گئے تمہارے جتھے، وہ جو سہیلیوں کا ایک پورا ہجوم تمہارے گرد رہتا تھا، وہ جو تمہارے سپورٹر تھے، وہ جو تمہارے ہاں میں ہاں ملانے والے تھے، وہ جو تمہارے حمایتی تھے، وہ سارے کہاں گئے. اور جو تم تکبر کیا کرتے تھے، بڑی بن بن کے بیٹھتی تھی، بڑی اپنے آپ کو سمجھتی تھی، تو یہ کہاں گیا سب کچھ؟ گیا یہی ہیں وہ لوگ جن کے بارے میں تم قسم کھا کے کہ یہ کہتے تھے کہ ان کو اللہ کی رحمت نہیں پہنچے گی، یہ ایسے ہی ہیں، یہ انہوں نے کہاں جانا ہے جنت میں، اور یہ اس طرح کی باتیں کہتے تھے. تو دوسری طرف یہاں پہ یہ بھی بتایا گیا، ایک اور سین جو بہت زیادہ ڈرا دینے والا ہے، کہ یہ آگ والے جو ہوں گے نا، یہ جنت والوں کو پکاریں گے. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ، میں نے آپ کو بتایا تھا نا وہاں پہ بھی مجلسیں ہوں گی، محفلیں ہوں گی، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ دکھا دے ان کو جنت والے، دکھا دے وہاں پہ، جیسے ہم یہاں پہ ٹی وی میں دیکھ لیتے ہیں چیزیں دور بیٹھے ہوئے، تو جنت میں قریب جا کے تو نہیں دیکھیں گے، وہ آگ میں جل ہی رہے ہوں گے، وہاں سے ان کو نا جنت والے دکھائے جائیں گے، وہ ان کو پکاریں گے جنت والوں کو. جہنم والے اب جل رہے ہیں، جل رہے ہیں، اور اس جلنے میں وہ پکاریں گے ان افیدو علینا من الماء، ڈالو ہم پہ پانی میں سے. یہ جو میں نے آپ کو نعمتیں بتائی نا کہ وہ دیکھیں گے جنت والے اتنی نعمتوں میں، جہنمیوں کا تو پانی ہی کھولتا ہوا ہے. وہ پانی کیسا ہوگا؟ جو باپ بن کے اڑے گا نہیں، وہ پتہ نہیں کس ٹیمپریچر کا پانی ہوگا، کس چیز کا پانی بنا ہوگا. یہ واٹر تو نہیں ہوگا، ظاہر ہے کوئی دھات پگھلائی بھی ہے یا کوئی کچھ ہے کہ جو ویپوریٹ بھی نہیں ہو رہا، اتنا کھولتا ہوا ان کا پانی ہوگا. میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ اوپر کا ہونٹ سوج کے اتنا بڑا ہو جائے گا کہ آنکھوں کو اور سب کو کور کر لے گا چہرے کو،
اور نیچے کا ہونٹ ناف تک چلا جائے گا، اتنا سخت کھولتا ہوا پانی ہے۔ تو وہ جب جنت والوں کو دیکھیں گے، نعمتوں میں کہیں گے ہم پہ ذرا پانی ہی ڈال دو، ہم اتنا جل چکے ہیں، کچھ ہمارے پہ ڈال دو۔ جیسے جلنے والا کہتا ہے نا، مجھے کو تھوڑی پانی کے نیچے کر دو، ذرا سا ہاتھ جل جائے تو فوراً ٹھنڈے پانی کے نیچے ڈالتے ہیں۔ تو وہ کہیں گے ہم پہ پانی ڈالو۔ او مما رزقکم اللہ، یہاں جو اللہ نے تمہیں رزق دیا وہ ہم پہ، ہمارے لیے تھوڑا سا پھینک دو، ادھر بھی پھینک دو۔ کوئی جنت کا کی کھجور، کوئی جنت کا پھل، کوئی جنت کے انگور، کوئی جنت کے انار، کوئی ایک چیز تو پھینک دو ہمارے لیے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے۔ دنیا میں تو کتوں کے آگے پھینکا جاتا ہے، اور یہ وہاں پہ پکاریں گے ذرا ہماری طرف بھی پھینک دو، ہمیں بھی کچھ ڈال دو۔ اور کیا دیکھیں گے، دیکھو ذرا، یہ انسان کے کوئی، ہو سکتا ہے کسی کی کوئی ماں پکار رہی ہو، ہو سکتا ہے کسی کی کوئی بیٹی پکار رہی ہو، ہو سکتا ہے کسی کا باپ پکار رہا ہو، کہ ہم بڑی تکلیف میں ہیں، بڑی اذیت میں ہیں۔ وہاں پہ کوئی میڈیکل سٹور تھوڑا ہی ہے، کوئی ہاسپٹل تھوڑا ہی ہے کہ وہاں پہ بھاگ کے چلے جائیں گے کہ جل گئے ہیں، تو اس کو 911 تھوڑا ہی ہے کہ وہاں پہ کال کر لیں گے۔ جلن تو ہے ساتھ بھوک پیاس بھی تو ہے، اس لیے مانگیں گے تھوڑا سا پانی ہم پر ڈال دو۔ وہاں سے چیخنے کی آواز آ رہی ہوگی، تھوڑا ہمیں تھوڑا رزق پھینک دو۔ اللہم اجرنا من النار۔ دنیا میں تو سارے ہی کھاتے پیتے ہیں، مگر وہاں پہ یہ نعمتیں اللہ نے حرام کر دی ان کے لیے، تو جنت والے کہیں گے نہیں، جو انکار کرنے والے ان کے لیے یہ دونوں اللہ نے حرام کر دی۔ اللہ اکبر، جو نہیں مانتے تھے، جو انکار کر کے جیتے تھے، یہ کون سے لوگ ہیں؟ الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا تھا، کھیل تماشا سمجھتے تھے دین کو، تم تفریح سمجھتے تھے، ایسے ہی مشغلہ سمجھتے تھے، پارٹ ٹائم جاب سمجھتے تھے، اور ان کو تو دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال رکھا تھا۔ اس 4 دن کی زندگی کو ہمیشہ کا سمجھ لیا تھا، اس کو، اس میں اتنے مگن تھے، اسی کو ایسے سمجھ لیا تھا کہ اس نے کبھی نہیں ختم ہونا، اور دین کو تو ایسے سمجھ لیا تھا کہ جب موڈ ہوا کچھ کر لیا، نہیں موڈ ہوا تو چھوڑ دیا، جوش آیا جس دن تو کر لیں گے، جوش ٹھنڈا ہو گیا تو سب چھوڑ کے بیٹھ جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تو آج ہم بھلا دیں گے ان کو، جیسے وہ آج کی ملاقات کو، اپنے اس دل کی ملاقات کو بھول گئے تھے۔ دنیا میں ہم بھول کے ہی تو رہتے ہیں، بھولے رہتے ہیں نا اپنے واپس جانے کو۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آج ہم ان کو اس طرح بھلا دیں گے جیسے انہوں نے اس دن کی ملاقات کو بھلایا ہوا تھا، اور وہ ہماری آیات کا انکار کرتے تھے۔ تو دیکھو آج اتنی نعمتوں سے ہمارے دسترخوان سجتے ہیں۔ آج کے دن جب آپ افطاری کریں تو سوچیے گا کتنی نعمتیں ہمارے سامنے پڑی ہوئی ہیں، اور جہنم والے ایک ایک چیز کے لیے ترس رہے ہوں گے، ایون پانی تک کے لیے، کہ پانی ڈال دو ہمارے اوپر، ایک کوئی کھانے کی چیز ہی پھینک دو ادھر، وہاں سے کچھ تو دے دو۔ تو نیکیوں کو معمولی نہ سمجھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیکی کی کسی بات کو حقیر نہ سمجھو، مت سمجھو، کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھو۔ سوچو وہاں پہ کتنی ضرورت ہوگی ایک ایک نیکی کی، ایک نیکی سے ہو سکتا ہے ہماری بچت ہو جائے۔ اگر یہ سمجھ کے کریں گے نا تو بہت نیکیاں کرنا آسان ہو جائے گا، پھر آپ تھکیں گے نہیں، کہ ہو سکتا ہے یہی وہ نیکی ہو جو میرے اعمال نامے میں نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے۔ ہو سکتا ہے ایک یہی گناہ ہو جس کی وجہ سے میرے گناہوں کا پلڑا بیٹھ جائے، وہ بھاری ہو جائے۔ تو گناہ کو چھوڑتے وقت یہ نہ سوچا کریں پھر کیا ہو گیا، چھوٹا سا ہی تو ہے، پھر کیا ہو گیا، اتنا بھی تو کر رہی ہوں، سو واٹ، اٹس ناٹ اے بگ ڈیل۔ نہیں،
ہو سکتا ہے یہی گناہ ایک لے ڈوبے، ہو سکتا ہے یہی ایک جھوٹ، ہو سکتا ہے یہی ایک غیبت، ہو سکتا ہے یہی ایک بری بات، ہو سکتا ہے یہی ایک کام ہو جو میرے گناہوں کے پلڑے کو جھکا دے، اس میں اس کو وزنی کر دے، جہاں پہ یہ جوں کے انڈے کے برابر بھی اعمال تل رہے ہیں وہاں پہ چھوٹا گناہ بھی چھوٹا نہیں ہے، وہ بھی بہت بڑا بن جائے گا۔ اس لیے گناہوں میں دلیر نہ ہو، اس لیے ان کو چھوٹا نہ سمجھا کریں کہ چھوٹا کر کے سمجھ کے آپ نے کر لیا اور آرام سے بیٹھ گئے۔ اس لیے چھوٹے ہوں یا بڑے، ہر گناہ پہ توبہ، ہر گناہ پہ استغفار، کہ اللہ جن گناہوں کو ہم جانتے ہیں ان پہ بھی ہم توبہ کرتے ہیں، اور یا اللہ جن کو نہیں جانتے جو بھول گئے ہیں ہمیں، اللہ تعالیٰ ہم ان پہ بھی توبہ کرتے ہیں، ہر طرح کے گناہوں پہ توبہ، ہر طرح کے گناہوں پہ معافی۔ اللہ تعالیٰ جو جانتے بوجھتے کر لیے ان پہ بھی معاف کر دینا، اور جو انجانے میں کیے ان کو بھی معاف کر دینا، جو چھوٹے کیے ان کو بھی معاف کر دینا، جو بڑے کیے ان کو بھی معاف کر دینا۔ تو ہم سب کو بخشش مانگنے کی بہت ضرورت ہے، اور آپ خود سوچ لیں کہ اس رحمت کے مہینے میں ہماری اگر بخشش نہ ہوئی تو بیکار گیا سب کچھ، کچھ بھی حاصل نہیں ہوا، اور اگر اس مہینے میں بخشش ہو گئی تو ہم کامیاب ہو گئے، اگر ہم نے اپنے رب کو راضی کر لیا۔ تو آج کا ذکر، آج کی دعا یہی ہے، استغفر اللہ ربی، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی، اے اللہ میں بخشش مانگتی ہوں، من کل ذنب، ہر ایک گناہ سے توبہ کرتی ہوں۔ تو اس میں سارے ہی گناہ آ گئے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی بخشش فرما دے، اللہ اس رحمت کے مہینے میں ہماری مغفرت کر دے، ورنہ ہم کہیں کے نہیں رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے بچا کے جنت میں داخل کر دے۔ یہ ضرور کہا کریں کہ اللہ جہنم سے بچا کے داخل کرنا، جہنم میں سے لے جا کے نہیں داخل کرنا، جہنم سے بچا کے۔ بھائی کچھ لوگ چلے بھی جائیں گے جنت میں، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، آخری جو بندہ جنت میں جائے گا اس کا بھی حال بتایا تھا، تو چلے جائیں گے جنت میں، لیکن اس جہنم میں سے ہوتے ہوئے آپ مجھے بتائیے، اگر آپ کو کہا جائے چار دن جہنم میں رہنا پڑے گا، چار دن آگ میں، چلو دنیا کی آگ کر لو، چار دن آگ میں رہو اور پھر آپ کو یہ مل جائے گا، کوئی رہنا چاہے گا؟ چار دن بھی نہیں آگ میں رہ سکتے، کہیں گے نہیں جتنے مرضی پیسے ہم نے، پیسوں کو کیا کرنا ہے، یہ تکلیف نہیں برداشت ہوتی۔ لیکن جہنم پہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کا کتنا صبر ہے نا جہنم کی آگ پہ، اللہ تعالیٰ بھی حیران ہے کہ ان کا کتنا صبر ہے جہنم کی آگ پہ، کہ دیکھو ان کو پتا بھی ہے کہ جہنم کی آگ ہے، ان کو پتا ہے، ان کو اس کا یقین ہے، پھر بھی کتنے دلیر ہوئے ہیں، کتنا ان کا صبر ہے، کتنے آرام سے بیٹھے ہوئے۔ بھئی حیرت ہے تمہارے پر، کہتے ہو کہ ہاں جہنم حق ہے، کہتے ہو کہ ہاں جنت حق ہے، کہتے ہو حساب کتاب حق ہے، کہتے ہو قیامت کا دن حق ہے، کہتے ہو اللہ حق ہے، پھر بھی آرام کر رہے ہو، پھر بھی کوئی فکر نہیں ہے، پھر بھی اندر بے چینی نہیں لگی ہوئی، پھر بھی ڈر نہیں لگتا۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ تو یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ جہنم سے بچا کے جنت میں داخل کر دینا، اللہ جہنم سے لے جا کے نہ کرنا، اللہ ایک لمحے کی بھی جہنم کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتے، اللہ ہمیں دکھانا بھی نہیں، وہ اتنی تیزی سے تو پل صراط سے گزارتے نا، ہمیں دکھانا بھی نہیں اللہ جہنم کی آگ کو۔ یہاں پہ کسی
मकान में आग लग जाए और आपको अंदर से चीहों की आवाज आ रही हो, आप उस आग में नहीं भी हो, तब भी क्या हाल होगा दिल का, और कितनी बेचैनी होगी, और कितनी रात नींद नहीं आएगी, कितनी रातों तक कि उस मकान को चारों तरफ से आग लगी हुई थी और अंदर से चीहों की आवाज आ रही थी, अंदर से शोर मचाने की आवाज आ रही थी, अंदर से बचाओ बचाओ की आवाज आ रही थी, क्या हाल रहेगा बताएं? अगर आपका बाहर खड़े हुए ये हाल, तो जो अंदर होंगे उनका क्या हाल होगा? ये दुनिया की आग है जिसको बुझाने के लिए चारों तरफ लोग खड़े होते हैं, जिनको निकालने के लिए लोग कोशिशें कर रहे होते हैं, और जिनको अंदर वालों को उम्मीद होती है कि हमें कोई निकाल लेगा, उनका सोचे जो जहन्नुम में चल रहे होंगे, तो उनको क्या उम्मीद है? तो अपनी नजरों के सामने सोचा करें, लेकर आया करें इस सीन को कि जहन्नुम में, और अगर मेरे लिए ये ऐलान हो गया, मेरे लिए अगर ये ऐलान हो गया कि तुम्हें जहन्नुम में जाना पड़ेगा, तो मैं कैसे इसको बर्दाश्त करूंगी? तब आपके लिए हर नेकी करना आसान हो जाएगा और हर गुनाह को छोड़ना भी आसान हो जाएगा। आप किसी चीज पे ये नहीं कहेंगी ये बड़ा मुश्किल है, ये क्यों कम आया, ये नहीं, अरे मुझे तो सर नीचे पैर ऊपर भी करने पड़ेंगे तो कर लूंगी, फिर आप ये कहेंगे, फिर ये कहेंगे कि अरे ये कौन सी बड़ी बात है, ये छोड़ना कौन सा मुश्किल है, आग से तो बच जाऊं। देखिए इसी तरह वो लोग जो पहले लोग थे ना, वो तसव्वुर किया करते थे, तसव्वुर में अपने आप को सोचते थे कि हम अगर वहां पे खड़े हुए तो हमारा क्या हाल होगा, तसव्वुर में अपने आप को वहां पे लेकर जाते थे, अपने सामने लेकर आते थे। एक बुजुर्ग है यजीद रक्काशी रहमतुल्लाह अलैह, कहते हैं मैंने अपने तसव्वुर में किया कि मैं जहन्नुम में चला गया हूं। देखिए इस तरह वो सोचा करते थे, जहन्नुम में मैंने अपने आप को पाया और देखा कि मैं अपने, यानी इमेजिनेशन में कह रहे हैं, मैंने इमेजिन किया कि मैं जहन्नुम का थोर खा रहा हूं, उसकी पीप पी रहा हूं, और मुझे हथौड़ों से और कोड़ों से पीटा जा रहा है। मैंने इसी हालत में अपने आप से पूछा, अपने नफ्स से, ये नफ्स नहीं ना करने देता, इसकी बड़ी ख्वाहिशात है ना, इसकी बड़ी मैं, तू अपने नफ्स से पूछा बता तू क्या ये चाहता है? उसने कहा नहीं मैं दुनिया में लौटना चाहता हूं ताकि नेक अमल कर लूं और उन नेक अमल से इस दर्दनाक अज़ाब से बच जाऊं। फिर मैंने अपने आप को जन्नत में मौजूद ख्याल किया कि मैं उसके वसी बागात में दौड़ रहा हूं। अब ये देखिए जो मैंने आपको कल और परसों बताई थी जन्नत और जहन्नुम की बातें, तो अपने आपको आपने इमेजिन किया उन जगहों पे, तो कहते हैं कि मैं उस वसी शादाब बाग में दौड़ता फिर रहा हूं, उसकी हूरों के साथ बैठा हूं, उसके रेशमी लिबास मैंने पहने हुए। मैंने अपने नफ्स से पूछा क्या तू ये चाहता है? उसने कहा मैं दुनिया में दोबारा जाना चाहता हूं ताकि नेक अमल करूं और इनके जरिए से जन्नत की नेमतों में इजाफा कर लूं और ज्यादा बढ़ जाए। तो कहते हैं कि मैंने अपने आप को फिर ये दिखा के मैं दुनिया में अपने आप को वापस लेकर आया। देखिए हम तो ड्रीम करना वैसे ही हमें बड़ा अच्छा लगता है, ख्वाबों की दुनिया में रहना, हर वक्त कोई ना कोई ख्वाब देखते रहते हैं, मतलब आंखें खुली आंखों के साथ ख्वाब देखते रहते हैं। एक जवान लड़की ख्वाब देखती रहती है कि मेरा शादी होगी, घर होगा, कैसा होगा, इसी तरह लोग ख्वाब देखते रहते हैं, हमारे बड़े घर हो, हमारे ऐसे हो जाए, ये हो जाए, कितने ख्वाब होते हैं, बच्चे बड़े हो जाए, हम उनके बच्चों को देखें, कैसी कैसी चीजें सोचते रहते हैं, कैसे कैसे ख्वाब है। कभी ये भी खुली आंखों से ख्वाब देखा करें, खुद को जन्नत में ले जाके देखें, वहां के बागात में सैर करा के देखें, फिर खुद को जहन्नुम में भी ले जाके देखें और वहां की आग और पीप में खुद को समझे के घेरे हुए, फिर उसके बाद अपने आप से पूछे अब तू क्या चाहता है, अब छोड़ा जाता है तुझसे ये गुनाह, अब ये नेकी करना कोई मुश्किल है? तो कहते हैं ये इसी तरह कि मैंने अपने नफ्स से कहा अब बता, अब तेरे सामने ये दुनिया है और ख्वाहिशात को पूरी करने की जगह है जो तूने ख्वाहिश की है,
तो बस जो अमल तू करना चाहता है अब कर ले, अब टाइम है तेरे पास। वहां से तू वापस नहीं आ सकेंगे ना, वहां पे एक दफा चले गए तो वापस नहीं आ सकेंगे। क्यों ना यहाँ पे इस चीज को इमेजिन करके अपने आप को सही कर ले। मैंने आपको कहा था कि मैं आज आपको इतकाफ का बताऊंगी, तो जो लोग इतकाफ बैठना चाहें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी उम्र सिवाय एक दफा के, सारी उम्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतकाफ किया हर रमजान में। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और जब से आपको ये मालूम हुआ कि लैलतुल कदर इन 10 आखिरी रातों में है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त से फिर आखिर तक ये 10 रातों का इतकाफ किया करते थे। तो इतकाफ जो है ना, इतकाफ का मतलब ही होता है कि इंसान यानी दुनिया के ताल्लुकात और मसरूफियात और घर बार इससे अलग होके एक जगह मस्जिद में कयाम करे और हर फिक्र से बेताल्लुक होके सारी अपनी कुव्वत को अल्लाह की याद में, उसकी इबादत में लगा दे, बिल्कुल सबसे अलग थलग होके ना। तो एक इस अमल से एक तरफ तो इंसान हर किस्म की बुराइयों से, बुरी बातों से, देखने से, बोलने से, सुनने से महफूज रहता है, दूसरी तरफ ये होता है कि अल्लाह ताला से ताल्लुक मजबूत रहता है, उसका कुर्ब मिलता है, जो कि हमारा एम है इस रमजान का। और ये 10 दिन इंसान की ऐसी ट्रेनिंग हो जाती है ना कि दिल पे ऐसा गहरा असर होता है, क्योंकि इंसान बिल्कुल कट ऑफ होता है ना अपने हर तरफ से, ये नहीं पता क्या खबरें हैं, क्या दुनिया में हो रहा है, किसका क्या है, कुछ भी नहीं, बस अल्लाह की याद में लगा हुआ। तो जब अल्लाह से ताल्लुक मजबूत हो जाएगा, एक कनेक्शन बन जाएगा, तो फिर ये कनेक्शन उसके लिए सिर्फ दुनिया के लिए ही नहीं, कब्र की वहशत में भी उसका गमख्वार होगा। जब कोई गमख्वार नहीं होगा, अब कोई साथी नहीं होगा, ये उनसियत उस वक्त साथ निभाएगी, ये उस वक्त सफर की साथी होगी। ये है तकाफ का मकसद। तो अफजल तरीन तो यही है कि आखिरी 10 रातें किया जाए, 10 दिन किया जाए। और अगर 10 दिन नहीं कर सकते तो जितनी भी तौफीक आपको, एक दिन कर लें, दो दिन कर लें, जितनी भी, बस नून तो यही है 10 दिनों का। लेकिन नफली इबादत है ना, देखिए नफली इबादत में कोई वो नहीं है कि जोर जबरदस्ती नहीं है, कम ज्यादा आप अपनी मर्जी से अपनी हिम्मत के मुताबिक कर सकते हैं। और औरतों के लिए ये है कि अगर मस्जिद में इंतजाम है तो ठीक है, नहीं तो अपने घरों में ही मुनासिब जगह देख के एक तरफ को बैठ जाए, अपना पर्दा वगैरह लगा लें ताकि आना जाना लोगों का ये वो पता नहीं चले। बेहतर तो ये है किसी एक ऐसा रूम का इंतखाब करें जहाँ पे बहुत ज्यादा आवाजें वगैरह नहीं आती हों, शोर शराबा नहीं हो, ताकि आप कॉन्सेंट्रेट कर सकें। तो ये बड़ा ही सवाब का अमल है, इसकी फजीलत इससे ज्यादा क्या हो सकती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा इसका एहतमाम किया। और इतकाफ करने वाले की मिसाल उस बंदे की जैसी है कि जो किसी के दर पे जा पड़े, समझ लें किसी के दरवाजे पे आप जाके गिर गए और आप ये कह रहे हैं कि जब तक मेरी दरख्वास्त कबूल नहीं होगी मैं नहीं यहां से हटूंगा। तो जब ऐसा कोई आके गिर ही जाए किसी के दरवाजे पे, तो सोचे सख्त से सख्त दिल इंसान का भी दिल पसीज जाता है ना। तो अल्लाह ताला की जात तो बड़ी बख्शिश करने वाली है, बड़ी करीम जात है वो, तो अल्लाह ताला तो बहाने ढूंढता है अपने बंदे पे रहमत करने के लिए। तो जब कोई इंसान उसके दरवाजे पे जाके दुनिया सारी को छोड़ के एक तरफ डाल के अपने 10 दिन उसने डेडिकेट कर दिए अल्लाह के लिए, तो अल्लाह ताला क्यों ना उसको नवाजेगा। तो इसका मकसद ही अल्लाह ताला के साथ कनेक्शन बनाना है, सबसे हट के, सारी मशगूलियात से। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इंसान मस्जिद में बैठे तो अब उसको एक सोशल गैदरिंग का जरिया बना ले और बस बातें हो रही हैं और इधर उधर, नहीं, उसमें फिर अल्लाह की तरफ ही ध्यान करना है। वो ऐसे इंसान का जो इतकाफ करता है उसके बारे में कहा जाता है कि उसका सोना भी जो है ना वो भी इबादत है, अल्लाह के लिए वो अपने आप को अलग करके बैठा हुआ है। तो हदीस में भी आता है ना, जो शख्स
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو شخص میری طرف ایک ہاتھ قریب ہوتا ہے میں اس سے دو ہاتھ قریب ہوتا ہوں، جو میری طرف چل کے آتا ہے میں اس کی طرف دوڑ کے آتا ہوں۔ تو جو اللہ کے گھر پہ جا کے پڑھ جائے گا، تو سوچیے ذرا، مسجد میں جو جا کے پڑھا ہوا ہے اپنے آپ کو اس نے سب سے الگ کیا ہوا، تو کسی کے کوئی گھر آ جائے تو اس کی وہ کتنی عزت کرتا ہے نا۔ آپ کے کوئی گھر دشمن بھی چل کے آ جائے، آپ کہتے ہیں اب آ گئے تو بس چھوڑو، اب ساری باتوں کو بھول جاؤ۔ تو جو انسان عاجزی کے ساتھ گر جائے اللہ کے سامنے، چلو مسجد میں نہیں جا سکتے، گھر میں ہی اپنی چھوٹی سی سمجھ لیں، مسجد بنا لیں، تو وہاں پہ اللہ کے سامنے گر جائے سب چیز چھوڑ کے، تو انشاءاللہ ضرور بخشش ہوگی۔ تو جو لوگ بھی کر سکتے ہیں، جن کو گھر کی طرف سے اجازت ہے، جن کو یعنی کوئی ایسی ذمہ داریاں نہیں ہیں، تو وہ ضرور اس کی ہمت کریں۔ اور اس مہینے میں تو پیک ٹائم جو ہے نا وہ یہی 10 دن ہیں جو اینڈ کیے ہیں، 10 راتیں ہیں جو اینڈ کیے ہیں، کیونکہ مہینہ رخصت ہو رہا ہے، جا رہا ہے۔ اب اس مہینے میں لوٹ لیں جتنی آپ لوٹ سکتے ہیں، اس کی رحمتیں۔ تو تھوڑا میں آپ سب سے کہوں گی کہ یہ ان 10 دنوں کے لیے نا پلیز ابھی سے ذرا تیاری کریں۔ کیا تیاری کرنی ہے؟ کہ جو آپ کے باہر کے کام وغیرہ ہیں وہ نپٹا لیں، تاکہ آپ 10 دنوں میں سارا وقت آپ گھر پہ رہیں۔ گھر پہ ہوں گی تو کچھ نہ کچھ کرنے کے لیے وقت بھی ملے گا، طاقت بھی رہے گی، ورنہ اگر باہر کے کام ہی نہیں ختم ہوں گے کہ ابھی گروسریاں ہیں، ابھی یہ ہے، ابھی وہ، بڑا کچھ ہوتا ہے، تو عبادت کب کریں گے؟ تو اگر ہم اعتکاف کرنے والے نہیں بھی بن سکتے، آپ کے اوپر ذمہ داریاں بھی ہیں، تو اعتکاف کرنے والے کی طرح ہم کچھ نہ کچھ اپنی اس سے مشابہت تو کر سکتے ہیں نا، کچھ نہ کچھ اپنے اوپر وہی حالت تو طاری کر سکتے ہیں نا۔ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ اگر ہمارے اوپر یہ ذمہ داریاں نہ ہوتی تو ہم ضرور بیٹھتے اعتکاف، لیکن ان ذمہ داریوں کی وجہ سے نہیں بیٹھ پا رہے، تو اللہ ہماری اسی طرح قبول کر لینا کہ ہم باقی ساری بھاگ دوڑ آپ چھوڑ دیں، جو آپ کی صرف ضروریات ہیں ان کو پوری کرنے کے علاوہ باقی سارا ٹائم اللہ کی عبادت میں گزاریں، صرف جو اشد ضروری ضروری چیزیں ہیں بس وہ کریں، اور جو چیزیں ہو سکتی ہیں پلیز ان کو اس وقت نپٹائیں، ان کو کوشش کریں کہ ابھی یہ یعنی 21ویں رات سٹارٹ ہونے سے پہلے آپ اپنے کام نپٹا لیں۔ خیر کام تو زندگی کے ختم نہیں ہوتے، وہ تو چلتے ہی رہنے، لیکن جو کام آپ پہلے کر سکتی ہیں ان کو کر لیں، تاکہ ان 10 دنوں میں آپ انشاءاللہ ایک اعتکاف کرنے والے کی طرح ہی ہو جائیں۔ چلو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی ایکٹیویٹیز کو محدود کر لیتے تھے، لائٹ کر لیتے تھے، کمر باندھ لیتے تھے عبادت کے لیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اعتکاف اگر بیٹھتی ہیں تو ہمارا یہ پروگرام بھی سن سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ضروری کوئی بات کرنی ہو تو پرچیاں لکھ لکھ کے بات کرنے کی ضرورت نہیں، ضروری بات بھی کر سکتے ہیں آپ اعتکاف میں، مگر گھر والوں کے ساتھ بیٹھے رہنا یا ان کے ساتھ میل ملاپ کر رہے ہیں وہ نہیں، بالکل آپ اپنے آپ کو سمجھ لیں ایک راہب کی طرح، بالکل الگ کر لیا۔ اس طرح آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ اعتکاف بیٹھنا، اس کے بارے میں اور بھی آپ کو گائیڈ کرتی رہوں گی، اور جس نے نیت کرنی ہے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ وہ ابھی سے اس کے اوپر سوچ لے اور اپنے کام نپٹا لے، اس لیے آپ کو پہلے سے بتا رہی ہوں۔ ایک ایسی نیکی بھی ہے جو کہ چھوٹے سے کام پہ آپ کو ایک قبول حج کا اجر ملتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اولاد اپنے والدین پر یا ان میں سے کسی ایک پر شفقت اور محبت کی سے نظر ڈالے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر نظر کے بدلے ایک مقبول حج عطا فرماتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا اگر کوئی روزانہ 100 دفعہ ان پہ نظر ڈالے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں 100 دفعہ نظر ڈالے گا تو اللہ تعالیٰ، تو ہمیں سوچے نا ہمارے وہم و گمان سے بھی بالا تر ذات ہے، وہ دینے سے نہیں تھکتا، تو ہر نظر پہ یہ ثواب دے دے گا، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ جن کے پاس پیرنٹس ہیں تو وہ انشاءاللہ اس نیکی کو کما سکتے ہیں، ایک مقبول حج کا اجر لے سکتے ہیں۔ تو آج کا ذکر اور آج کی دعا میں نے آپ کو بتا دی، اس کے علاوہ ایک دعا آپ کو اور بتانا چاہتی ہوں۔ ذکر تو آپ سارا دن ہی کرتے رہیں گے، ایک دعا خاص طور پہ اپنے لیے افطار کے وقت ضرور کریے۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی
و دنیایا و اہلی و مالی. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتی ہوں، تیرے فضل کا، عافیت کا سوال کرتی ہوں، میرے دین میں بھی، دنیا میں بھی، میری فیملی میں بھی، اہل میں بھی اور مال میں بھی. یہ ساری چیزوں میں عافیت ضروری ہے، یہ ساری چیزوں میں اللہ کا فضل ضروری ہے، ان ساری چیزوں میں ان کی بھلائی اور خیر مانگنا ضروری ہے. تو اس میں آپ کی فیملی بھی آ جاتی ہے، آپ کا دین بھی ہے، آپ کا مال بھی، آپ کی دنیا بھی، ہر طرح کی بھلائی آ گئی نا. تو اس دعا کو شامل کریے گا اپنی دعاؤں میں. اللہ تعالی ہمارا قیام اور صیام قبول فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچا کے اور جہنم کی ادنا سے عذاب سے بھی بچا کے جنت میں داخل فرما دے. اللہ تعالی ہم سب پہ رحم فرما دے اور اللہ تعالی ہم سب کی بخشش فرما دے. اللہ اس مہینے میں ہمیں بخشش سے محروم نہ رکھنا. اللہ تعالی ہم سب کی بخشش فرما دینا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. امين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.